आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आज हम लोग उर्दू की 9th क्लास का चैप्टर नंबर 8 लहू और कलीन जो तहरीर किया है मीर्ज़ा अदीब ने, जो अब सिन्फ़ अदब के लिहाज से एक ड्रामा है, वो पढ़ने जा रहे हैं। और मीर्ज़ा अदीब ने ये एक संजीदा ड्रामा लिखा है। लहू और कालीन पढ़ने से पहले स्टूडेंट्स हम लोग को पता होना चाहिए कि सिन्फ़ अदब के लिहाज से जो ड्रामा है वो होता क्या है। तो पहले मैं आपको ड्रामे की तारीफ़ बताऊंगी। ड्रामा एक यूनानी लफ्ज़ से मख़ूज़ है जिसके मायने है करके दिखाना। स्टूडेंट, ये एक MCQ भी है कि ड्रामा किस ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मायने क्या हैं। ड्रामा भी एक कहानी होती है, लेकिन इसे किरदारों की हरकत व सकनात और मुकालमों की मदद से पेश किया जाता है। स्टूडेंट्स, याद रखिएगा कि मुकालमा किसी भी ड्रामे में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। तो ड्रामे के मायने हैं करके दिखाना। चलें अब अपने इस जो ड्रामा है उसका आगाज़ करते हैं, जो कि है लहू और कालीन, और जिसे लिखा है मीर्ज़ा अदीब ने। इसके मरकज़ी किरदार हैं तजम्मुल, जो कि एक सरमायादार है। अख्तर एक मुसव्विर है। नियाज़ी अख्तर का दोस्त है, वो भी एक मुसव्विर है। रऊफ़ तजम्मुल का सेक्रेटरी है। तो चलिए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। किरदार: बाबा नौकर, तजम्मुल एक सरमायादार, अख्तर मुसव्विर, रऊफ़ तजम्मुल का प्राइवेट सेक्रेटरी। मंज़र: सरदार तजम्मुल हुसैन की कोठी अल-नशात का एक वसी कमरा, वसी मीन कुशादा। ये कमरा अख्तर स्टूडियो के तौर पर इस्तेमाल करता है। नहायत आला फर्नीचर से आरास्ता मीन सजा हुआ। फर्श पर कालीन, दीवारों पर मशहूर मुसव्वरों के शाहकार मीन सबसे बड़ा कारनामा। एक तरफ रेडियो सेट, कुछ फासले पर सोफ़ा सेट और कुर्सियाँ। शुमाली दीवार के साथ लगी हुई दोनों अलमारियों में मुजल्लिद यानी जिल्द की हुई किताबें। कार्नस का मतलब होता है अंगीठी, और तपाइयों यानी छोटी मेज़ के ऊपर तरोताज़ा फूलों से मुज़य्यन यानी सजा हुआ या जीनत वाली गुलदान, फूलदान, फूल रखने का बर्तन। दरवाजे और खिड़कियों पर रेशमी पर्दे। वस्त यानी दरमियान में एज़ल का मतलब होता है स्टूडेंट्स तस्वीर बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला स्टैंड, जिस पर कैनवस लगाया जाता है। और कैनवस का मतलब होता है मोटा कपड़ा जो अभी तक सादा और साफ है। करीब एक तपाई पर रंगों के डब्बे, चीनी की छोटी छोटी प्यालियाँ, तरह तरह के कलम और मुसव्वरी का दूसरा सामान। मुसव्वरी यानी तस्वीर बनाने का। गर्मियों के इब्तदाई ज़माने की एक सुबह, रोशनदानों से धूप अंदर आ रही है। जब पर्दा उठता है तो बाबा झाड़न से यानी झाड़ने वाले या गर्द साफ करने वाले कपड़े से कमरे की चीज़ें साफ करता हुआ दिखाई देता है। 2-4 लम्हों यानी कुछ वक्त के बाद तजम्मुल आता है। तजम्मुल की उम्र 40 और 45 के दरमियान होगी। स्टूडेंट, ये MCQ भी है कि तजम्मुल की उम्र कितनी है, 40 और 45 के दरमियान। सेहत नहायत अच्छी, जिस्म पर कीमती सूट। तजम्मुल, अब मुकालमा निगारी शुरू हो गई। तजम्मुल: ये अख्तर कहाँ है बाबा? उधर बाग में है सरकार। तजम्मुल: अभी तक बाग में? वहाँ क्या कर रहे हैं? बाबा: टहल रहे हैं यानी सैर कर रहे हैं। सैर करना या आहिस्ता आहिस्ता चलना। मैंने कहा भी सरकार नाश्ता तैयार है, अंदर आ जाइए, मगर उन्होंने मुझे झिड़क दिया यानी डांट दिया। अभी तक धूप में टहल रहे हैं। रात सरकार खामोश हो जाता है। तजम्मुल: रात क्या बाबा? मैं तो डर ही गया था। हुआ ये सरकार कि मेरी अचानक आँख खुल गई। आँख खुलना बेदार होना। देखता क्या हूँ कि बाग में कोई शख्स घूम रहा है। शोर मचाने ही वाला था कि अख्तर मियाँ के हाथ में उनकी छड़ी नज़र आ गई। तजम्मुल: इस किस्म के लोगों की ये आदत होती है, हर वक्त किसी न किसी सोच में डूबे रहते हैं। अलग थलग यानी सबसे अलग रहना, तन्हा रहना चाहते हैं। बाबा: सरकार, मैं तो न खुद यहाँ आता हूँ और ना किसी को यहाँ आने देता हूँ। ज़रा सफाई के लिए 5-10 मिनट के लिए आ जाता हूँ। मैंने कहा सरकार। तजम्मुल: क्या है बाबा? शायद कुछ ऐसे हैं यानी
کچھ خاموش خاموش ہیں چند روز سے۔ تجمل، پھر وہی بات، ایک بار کہہ جو دیا، تم فنکاروں کو نہیں سمجھ سکتے، یہ ہر وقت یوں ہی پریشان رہتے ہیں۔ بابا کچھ نہ سمجھتے ہوئے، اچھا سرکار۔ تجمل، بلا لاؤ انہیں، جلدی کرو۔ بابا، بہتر۔ بابا کمرے سے نکل جاتا ہے۔ تجمل آگے بڑھ کر کینوس کو دیکھنے لگتا ہے۔ اختر آتا ہے، ادھیڑ عمر کا شخص، ادھیڑ عمر یعنی کافی بزرگ، سر کے بال بکھرے ہوئے، آنکھیں شب بیداری، پوری رات جاگنے کی وجہ سے سرخ، لباس پاجامہ اور قمیض، آستینیں چڑھی ہوئی یعنی قمیض کے بازو اوپر کیے ہوئے، آنکھوں کے گرد ہلکے کا مطلب ہوتا ہے دائرے، زیادہ نمایاں یعنی زیادہ واضح۔ اختر تجمل کی طرف دیکھے بغیر، کہیے۔ تجمل، بڑی دیر تک ٹہلتے رہے ہو آج؟ اختر، جی ہاں۔ تجمل، ایک بہت بڑی خوشخبری سنانے آیا ہوں تمہیں۔ ابھی میرے ایک دوست نے فون کیا ہے، ججوں نے تمہاری تصویر کو اول انعام کا مستحق قرار دیا ہے۔ مستحق قرار دینا یعنی حقدار۔ میں نے تفصیل معلوم کرنے کے لیے رؤف کو بھیج دیا ہے، ابھی آ جائے گا۔ اختر، مجھے اخبار سے معلوم ہو چکا ہے۔ تجمل، اختر کی بے نیازی یعنی لاپرواہی پر متعجب یعنی حیران، تمہیں اس کا علم تھا؟ اور اختر، اخبار صبح سویرے مل جاتا ہے۔ تجمل، تمہیں یہ خبر سن کر اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی ہونی چاہیے تھی۔ میرا خیال ہے یہ تمہارا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اختر خاموش ہے۔ تم نے ملک کے تمام مصوروں کے مقابلے میں یہ انعام جیتا ہے۔ یہ کوئی معمولی اعزاز نہیں ہے۔ اعزاز کا مطلب ہوتا ہے عزت یا فخر۔ میں نے اس خوشی پر آج شام چائے کا اہتمام کیا ہے۔ تمہیں مبارکباد دینے شہر کے معززین آ رہے ہیں۔ معززین عزت دار لوگ، سنا تم نے؟ اختر خاموش ہے۔ تجمل، کیا کہا؟ اختر، کچھ نہیں۔ تجمل، کچھ نہیں؟ اختر کے چہرے کو غور سے دیکھ کر، شاید بابا نے غلط نہیں کہا تھا۔ معلوم ہے اس نے کیا کہا تھا؟ اختر، جی نہیں۔ تجمل، اس نے کہا تھا مسکرا کر، ہمارے مصور کے ساتھ کچھ گڑبڑ ہے۔ گڑبڑ ہونا یعنی کوئی خرابی ہونا۔ مصور کے ساتھ کچھ گڑبڑ ہے ان دنوں۔ تمہارا کیا خیال ہے اپنا؟ اختر، صحیح کہا تھا اس نے۔ تجمل، یعنی کہ؟ اختر، یہی کہ یہاں سے رخصت ہونا چاہتا ہوں۔ تجمل، کیا کہا؟ لہجے میں حیرت۔ رخصت ہونے کی ضرورت؟ اختر، میرا دل چاہتا ہے۔ تجمل، کوئی شکایت، کوئی تکلیف؟ اختر، کوئی شکایت نہیں۔ تجمل، پھر بات کیا ہے؟ اگر کوئی تکلیف ہے تو صاف کیوں نہیں کہہ دیتے؟ تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا گیا اور کیا کچھ نہیں کیا جائے گا؟ اختر، میں اس کے لیے آپ کا شکر گزار ہوں۔ پھر بھی؟ تجمل، پھر بھی کا کیا مطلب؟ اختر، مجھے جانا ہی چاہیے۔ تجمل، بے وقوف نہ بنو اختر، یہ بیٹھے بیٹھے آج تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اختر، اس کا جواب دے چکا ہوں۔ تجمل، اگر تمہیں کچھ نہیں ہوا تو اس بے وقوفی کی وجہ؟ بے وقوفی کا مطلب ہوتا ہے اسٹوڈنٹس پاگل پن۔ ذرا سوچو تو، یہاں آ کر تم نے کتنے بڑے کارنامے یعنی شاہکار انجام دیے ہیں، کتنی زبردست قدر و منزلت یعنی عزت اور شان و شوکت حاصل کی ہے۔ اس سے بڑی عزت کیا ہوگی کہ آج تم ملک کے بہترین مصور مانے جاتے ہو۔ اس کے لیے میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تہ دل سے یعنی دل کی گہرائیوں سے۔ مجھے شکریہ کی ضرورت نہیں، صاف صاف بتاؤ تمہیں تکلیف کیا ہے، کس چیز کی کمی محسوس ہوتی ہے اور کیا چاہیے تمہیں؟ اختر، مجھے کچھ نہیں چاہیے، رخصت ہونے کی اجازت دیجیے۔ تجمل، اس پاگل پن کی اجازت کیوں کر دے سکتا ہوں؟ اختر، آخر کیوں؟ تجمل، اس کی وجہ تم نہیں جانتے کیا؟ اختر خاموش رہتا ہے۔ سنا ہے آرٹسٹوں پر کبھی کبھی دورے بھی پڑتے ہیں؟ شاید۔ اختر کی طرف مسکرا کر دیکھتا ہے۔ اختر کا چہرہ بددستور یعنی اسی طرح سے ہی سنجیدہ ہے۔ کچھ اس قسم کی بات معلوم ہوتی ہے۔ اختر، مجھے مجبور نہ کیجیے،
تجمل، کیا حماقت ہے یعنی کیا بیوقوفی ہے۔ ایک شخص کو دلدل سے نکالا جاتا ہے، دلدل سے نکالنا یعنی مشکل سے نکالنا، اور جب وہ کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر اسی دلدل میں چھلانگ لگانے پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ آمادہ ہونا، راضی ہونا۔ میرے فن کی بہتری اسی میں ہے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں۔ فن کا مطلب ہوتا ہے ہنر۔ تجمل، فن کی بات کرتے ہو، یہاں آنے سے پہلے بھی تمہارے پاس فن تھا اور آج بھی ہے، مگر دونوں میں کتنا فرق ہے، تم خود نہیں جانتے یہ فرق۔ اختر، کیا آپ سمجھتے ہیں میں آپ کا شکر گزار نہیں ہوں؟ تجمل، اختر فرمائیے۔ تجمل، اگر تم سنجیدگی سے یہ بات کر رہے ہو، سنجیدگی کا مطلب ہوتا ہے متانت، تو سن لو، میں تمہیں جانے کی اجازت نہیں دے سکتا، یہ میری توہین ہے۔ توہین کا مطلب ہوتا ہے بے عزتی۔ لوگ کیا کہیں گے؟ اختر، لوگوں کو میرے اور آپ کے ذاتی معاملے سے کیا واسطہ؟ واسطہ مطلب تعلق۔ تجمل، تم دنیا سے الگ تھلگ رہ کر مصوری کرتے رہتے ہو، تمہیں معلوم نہیں لوگ اس قسم کے واقعے پر کیا کچھ کرتے ہیں؟ سب کہیں گے کہ ایک غریب اور کلاش مطلب مفلس مصور کو جھونپڑی میں سے نکال کر لایا دکھاوے کے لیے اور پھر اسے واپس بھیج دیا، کیا یہ میری توہین نہیں ہے؟